تعلیمی حلقہ بسکاری کے تحت موضع بھولے پور میں استھت مدرسہ عربیہ انوار العلوم میں ایک دوسرا طالب علم جس کا قرآن شریف حافظہ ختم ہوا ہے ایک تقریب منعقد ہوئی اور وہ اپنا کلام سنا رہا ہے. کلام پاک کی کچھ آخری صورتیں اور دعائے ختم قرآن آپ بھی سنیے. پیش ہے بی نیوز زبر ساری کی ویڈیو رپورٹ. صدور الناس من الجنة والناس.